الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إن الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة صدق الله العظيم. اس دنیا میں انسانوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی شانہ کا جو معاملہ ہے وہ ان کے اعمال کی بنیادوں پر ہے. کہا جاتا ہے کہ اعمالکم اعمالکم, تمہارے جو اعمال ہیں وہی تمہارے حکام ہیں, تمہارے اوپر ایسے لوگ مسلط ہوتے ہیں جیسے تمہارے اعمال ہوتے ہیں. اگر ہم کو ایسا لگے کہ ہمارے اوپر اچھے لوگ حکمرانی نہیں کر رہے ہیں تو اس سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے پاس اچھے اعمال نہیں بھیجے. پہلے زمانے میں یا آج بھی بعض غیر مسلم اقوام کے عقیدوں میں یہ بات ہے کہ آدمی امر ہے, کبھی ختم نہیں ہوتا ہے, یعنی جو اس کی آتما اور روح ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی ہے, اور اس نے اگر اچھی زندگی گزاری ہے تو اگلے جنم میں وہ ایک اچھے انسان کی صورت میں ظاہر ہو جاتی ہے, وہی اعمال کا جسم بنتا ہے, اس میں وہ روح آ جاتی ہے. اور اگر اس نے بدعملی کی ہے, بری زندگی گزاری ہے, تو ایک برا انسان یا بدترین جانور یا مکروہ اور ناپسندیدہ مخلوق کی شکل میں دنیا میں ظاہر ہو جاتی. ہو سکتا ہے کہ ان قوموں کے ابتدائی زمانے کے پیشواؤں نے انہیں سچی بات بتائی ہو, اچھی بات بتائی ہو, اور وہ آگے بڑھتے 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 دوسرے تصور میں آ گئی, اور وہ اچھی سچی بات جو سب نبیوں نے بتائی اور ہمارے نبی نے بھی بتائی وہ یہ ہے کہ یہ اعمال میں انسان دوسرا جنم نہیں لیتا, لیکن آدمی کے اعمال آسمانوں پر جا کر اس دنیا میں اس کے لیے اور دنیا والوں کے لیے اچھے یا برے فیصلے لے کر آتے. اچھے اعمال بھیجو, اللہ راضی ہوتا ہے, اس کی رضا کا اثر دنیا میں ظاہر ہوتا ہے. برے اعمال کی کثرت اللہ کے پاس بھیجی گئی, یعنی بندے جو کچھ کرتے ہیں روز روز اللہ کے سامنے پیش ہوتا ہے. دن بھر کے اعمال رات کو, رات بھر کے اعمال دن میں, صبح میں اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں. تو اچھے اعمال کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے, راضی ہوتا ہے. جب وہ خوش ہوگا اور راضی ہوگا تو اس کی رضا اور اس کی خوشی کے اثرات واپس دنیا میں آئیں گے. اور جب روز روز اللہ کے سامنے بندوں کی بدعملیاں پہنچ رہی ہوں, کسی قوم کی, کسی مخصوص ملک کی, کسی مخصوص گھرانے کی یا کسی مخصوص فرد کی, اللہ تعالیٰ کے پاس روز بدعملیاں ہی پہنچ رہی ہیں, روزانہ نافرمانی, بغاوت, گناہ, بے دینی اللہ کے پاس پہنچ رہی ہے,
روز روز یہی پہنچ رہی ہے اور روز روز اللہ تعالیٰ اس فرد سے یا اس قوم سے یا اس گھرانے سے ناراض ہو رہا ہے. تو جب اللہ ناراض ہو رہا ہے تو اللہ کی ناراضگی کے اثرات تو واپس آتے ہیں دنیا میں. اب جیسے اعمال جائیں گے ویسے اثرات دنیا کے اندر آئیں گے. اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ میرے لیے اللہ تعالیٰ کے اچھے فیصلے آئیں, پسندیدہ فیصلے آئیں اور اللہ میرے ساتھ وہ معاملہ فرمائے جو میں چاہتا ہوں, تو ویسے اعمال اللہ کے پاس بھیجے جس سے اللہ خوش ہو جائے, اور خوش ہو کر اللہ رب العزت فیصلے میں فرما دے کہ بھئی میرا بندہ مجھے خوش کر رہا ہے اور میں بھی اپنے بندے کو خوش کر رہا ہوں, تو اللہ تعالیٰ ویسے فیصلے بھیجے. فرد کی طرح ایک خاندان, ایک گھرانہ ہے, پورے گھر کے لوگ اللہ رب العزت کے پاس ایسے اعمال بھیج رہے ہیں جن اعمال سے اللہ راضی نہیں ہوتا بلکہ ناراض ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کا اعمال نامہ دیکھو, ماں کا ایسا ہی, باپ کا ایسا ہی, اور بچوں کا ایسا ہی, بچیوں کا ایسا ہی, سب ایسے ہی اعمال اللہ کے پاس جا رہے, تو اس گھرانے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہے. جب اللہ تعالیٰ ناراض ہے تو اللہ کے فیصلے بھی اس گھرانے میں ناراضگی والے آئیں گے, اور اللہ رب العزت ان سے خوش نہیں ہے. اگر خوش ہوتا تو خوشی کے اثرات اس گھر میں ظاہر ہوتے. جیسے ایک فرد کی یہ مثال ہے اور جیسے ایک گھرانے کی یہ مثال ہے, ایسے ہی 100, 200, 500, 1000 گھرانے مل کر ایک قوم بنتی ہے. اس پورے قبیلے, اس پورے قوم, اس پورے ملک کے باشندگان اگر اللہ تعالیٰ کے پاس ایسے اعمال بھیج رہے ہوں جن کی اکثریت سے اللہ ناراض ہے, تو پھر اللہ رب العزت سے ہم کیسے توقع رکھ سکتے ہیں کہ اس کا غضب ہمارے اوپر نہیں اترے گا اور اس کے غصے کے ہم لوگ مورد اور اس کے مستحق نہیں بنیں گے, یہ ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ جب اللہ ناراض ہوگا تو ناراضگی کے اثرات ہوں گے. آپ اپنے دنیا میں چھوٹی موٹی مثالوں میں دیکھ لیجئے, اگر کسی کے والد خفا ہیں, ناراض ہیں, تو ان کا رد عمل بچوں کے ساتھ, اس بیٹے کے ساتھ جس سے وہ ناراض ہے اور خفا ہے, کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ وہ بات چیت بند کر دے گا, وہ محبت اور شفقت کی نظر سے نہیں دیکھے گا, اگر وہ کچھ دکھ درد میں ہے تو بے اعتنائی برتے گا, بے توجہی برتے گا, اگر وہ کوئی خواہش کرے اور کوئی طلب کرے تو نظر انداز کر دے گا اور کہے گا کہ بھائی ہم سے مت مطالبہ کرو, ہم سے مت مانگو, اس طرح وہ خفگی ہی. کیوں بھائی؟ اس واسطے کہ اس بیٹے نے اس کو خفا کیا ہوا ہے اپنے عمل سے, اپنے اقوال سے اور اپنے کردار سے باپ کو ناراض کیا ہوا ہے. رد عمل میں ناراضگی کا معاملہ ہی آئے گا. اور مثلاً بیوی ہے, شوہر کو ناراض کی ہوئی ہے, اس کا کہنا نہیں مانتی, اس کی اطاعت نہیں کرتی, اس کا دل خوش نہیں کرتی, اس کے حکم کی تکمیل نہیں کرتی, اور کوئی ایسا طرز عمل اختیار کی ہوئی ہے کہ جب دیکھو بیچارہ دکھی رہتا ہے اور جب دیکھو اس کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے. تو اب یہ بیوی اپنے شوہر سے کیا امید کر سکتی ہے کہ وہ اس کی خوشیوں کا سامان کرے گا اور اس کے ساتھ خوشی کا معاملہ کرے گا اور اس کی تمنائیں اور اس کی آرزوئیں پوری کرتا رہے گا؟ وہ تو بچے گا, وہ کہے گا کہ بھائی مجھ سے مت بولو, مجھے مت سناؤ, اور میں بہت دکھی ہوں, میں بہت تکلیف میں ہوں, میں نہیں کروں گا. اسی طریقے سے کوئی ماتحت ہے اور اس کے افسر کو اس نے ناراض کر رکھا ہے, تو وہ افسر سے امید رکھے گا مجھے ترقی دے گا اور مجھے آگے بڑھائے گا اور مجھے خوش رکھے گا, تو اس سے کوئی امید نہیں رکھ سکتا. یہی معاملہ بندوں کا اور اللہ تعالیٰ کا ہے. یہ اور بات ہے کہ یوں اللہ تعالیٰ بندوں کی طرح جلدی جلدی خفا ہو کر جلدی جلدی اپنے عمل کا اظہار کرنے لگے رد عمل کا, ایسا اللہ تو نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ چونکہ رحمان اور رحیم ہیں اس لیے بہت ٹائم لیتے ہیں اور بہت ٹائم دیتے ہیں بندوں. ایک جگہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا, جب مکے والوں نے جلد بازی کی تھی اور حضور علیہ السلام سے کہہ رہے تھے کہ آپ تو بہت ڈراتے ہیں, کہ کیوں نہیں ہمارے اوپر آسمان پھٹ جاتا, کہ کیوں نہیں زمین ہم کو نگل لیتی, آپ بہت کہتے رہتے ہیں کہ آپ کا اللہ بڑی قدرت والا ہے اور آپ کا اللہ بہت زبردست انتقام دینے والا ہے. تو
جلدی کریے, جلدی بتائیے ہم کو کتنی قدرت ہے تمہارے خدا کے پاس, دکھاؤ ہم کو. مکہ والوں نے حضور علیہ السلام سے ایسی ناروا مطالبات کیے, تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کے اس مطالبے کو نازل کیا, اور اس کے جواب میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ لوگ مجھ سے ایسی چیزوں کی جلدی کر رہے ہیں, شر کی, برائی کی, عذاب کی, جیسے آدمی کو خیر میں جلدی کرنا چاہیے. ایسی جلدی, استعجالہم بالخیر, جس جیسے کوئی آدمی بھلائی کو مانتا ہے, چاہتا ہے کہ جلدی سے کام بن جائے اور جلدی سے خوشی ہو جائے اور جلدی سے ہمیں یہ نیکی مل جائے اور یہ بھلائی مل جائے, تو جیسے ایک آدمی کو بھلائی کی, خیر کی, نعمتوں کی جلدی ہوتی ہے, یہ مکے کے مشرکین اللہ تعالیٰ سے عذاب کی جلدی کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ان کی طرح جلد باز نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت باوجود کہ وہ اللہ تعالیٰ کو نکما اور ناکارہ کہہ کے تہمت لگاتے رہیں, اللہ مہلت دے گا, اور باوجود کہ وہ اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ بزدل اور عاجز کہتے رہیں, پھر بھی اللہ رب العزت مہلت دے گا, اس لیے کہ ان نادانوں کے کچھ بھی کہنے کے باوجود اللہ تعالیٰ کو ان کی ہدایت عزیز ہے اور ان کی نجات عزیز ہے, اس لیے اللہ رب العزت جلدی نہیں کرے گا. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ, اگر اللہ بھی ایسی جلدی کرے جیسے یہ جلدی کر رہے ہیں, تو پھر تو سب معاملہ ہی نمٹا کے رکھ دے گا اللہ تعالیٰ, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جو پکڑ ہوگی وہ معمولی قسم کی تو ہوگی نہیں, پوری دنیا تہس نہس ہو جائے گی, ساری قوم تباہ و برباد ہو جائے گی, بروں کے ساتھ اچھے بھی پس جائیں گے اس کے اندر. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی شانہو جب غصے میں آئے گا تو اس کا غصہ بھی ایسا ہی ہے جیسے اس کا مہربانی اور اس کی رحم ہے. کسی صفت میں اللہ تعالیٰ کوتا نہیں ہے. اگر اللہ رب العزت کی رحمت کی صفت مکمل ہے تو غضب کی صفت بھی مکمل ہے, اس میں کوئی کمی نہیں. اگر اللہ تعالیٰ کی عفو کی صفت کامل ہے تو انتقام کی صفت بھی کامل ہے اللہ تعالیٰ کی. اس لیے اس کا مطالبہ مت کرو اور اس کا انتظار مت کرو, وہ بھی جلدی کرے گا تو پھر یہاں کچھ نہیں بچے گا. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہودیوں نے چیلنج کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے ان کو بھی چیلنج کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی سے فرمایا کہ آپ ان لوگوں کو چیلنج کیجیے, آئیں آج حق اور باطل کے بارے میں اگر اللہ کے قہر اور اللہ کی قدرت ہی سے فیصلہ کرانا چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, اس کے لیے میں تیار ہوں, آپ کہہ دیجئے کہ میں تیار ہوں اور آؤ مباحثہ کرو. اللہ نے ہمارے نبی کو حکم دیا کہ آپ چیلنج کیجیے. حضور علیہ السلام نے یہود و نصارہ کو دونوں کو دعوت دی اور فرمایا کہ اے اہل کتاب, آ جاؤ اپنے بال بچوں کے ساتھ, اور میں بھی آ رہا ہوں اپنے بال بچوں کے ساتھ, سب کو لے کر آ جاؤ. ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم, بلا لو اپنے آپ کو بھی, ہم بھی لاتے ہیں تم بھی آؤ, اور اپنی بیویوں کو تم بھی لاؤ ہم بھی لاتے ہیں, اور اپنے بچوں کو تم بھی لاؤ ہم بھی لاتے ہیں, ہم سب مل کر ایک جگہ جمع ہوں گے, اور اس کے بعد تم منب تحل فنج اللہ اللہ الکاذبین, پھر ہم اللہ تعالیٰ سے کہیں گے اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس کے اوپر آپ کی لعنت اور آپ کا عذاب اتار دیجیے, تم بھی آؤ ہم بھی آتے ہیں میں تیار ہوں. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر یقین کر کے حضرت فاطمہ کو, حضرت علی کو, حضرت عباس کو, سب کو جمع کر دیا اور ان سے کہا آ جاؤ سب لوگ, ہم لے کے آ رہے ہیں اپنے بال بچوں کو, جس کو ہلاک ہونا ہے وہ ہلاک ہو جائے گا. یہ بہت غضب کا وقت تھا اللہ تعالیٰ,
بہت غصے کا ٹائم تھا. تب حضور تو بالکل تیار ہو، کوئی بھی نہیں آیا. یہودیوں کے عالموں نے، عیسائیوں کے عالموں نے اپنی قوم سے کہا، خبردار کسی نے نادانی کی، کوئی نہ نکلے، سب اپنی جگہ پر رہو، کوئی مت جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے. جب وہ لوگ نہیں آئے تو آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ آج اگر وہ لوگ آ جاتے میرے اس چیلنج کو قبول کر کے، تو اللہ تعالیٰ یہود و نصارہ کی بستیوں میں ایک پرندے کو بھی زندہ نہ چھوڑتا، ایسی ہلاکت اترتی، ایسا غضب اترتا اللہ تعالیٰ. تو اللہ بڑے غضب والے بھی ہیں، بڑے رحم والے بھی ہیں. اگر ان کا مہر کامل ہے تو ان کا قہر بھی خطرناک ہے، پر وہ اپنے بندوں کے ساتھ استعمال کرنے میں جلدی نہیں کرتے. اس لیے بندوں کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ کا غضب غضب کی شکلوں کو دنیا میں لاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی خوشنودی کے شکلوں کو دنیا میں لاتا ہے. اس لیے محض ہم سیاسی تدبیریں کریں، قانونی تدبیریں کریں، اور حالات کے بدلنے کے منتظر ہو کر بیٹھیں اور اس سے بڑی توقعات رکھیں، ایسی غلطی ہم کو نہیں کرنی چاہیے. تدابیر کرنی چاہیے، اور تدابیر اچھی کرنی چاہیے، عمدہ کرنی چاہیے، مضبوط سے مضبوط کرنی چاہیے، لیکن توقع زیادہ اس سے نہیں رکھنی چاہیے. اپنے مومن ہونے کے ناطے اس عقیدے کو بار بار غور کرنا چاہیے کہ اعمالکم اعمالکم، یہ جو ہو رہا ہے وہ ہمارے عملوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے. عمل بدلنے کی فکر بھی ضروری ہے اور لازمی ہے. اعمال کو بدلیں، اعمال ہمارے تبدیل ہونے چاہیے، ہمارے اندر خوف خدا پیدا ہونا چاہیے. ان الذین یخشون ربهم بالغیب، جو لوگ اپنے رب کو اندیکھے ڈرتے ہیں، دیکھا نہیں ہم نے اپنے رب کو، لیکن ہمارا یقین پختہ ہے کہ ہے ہمارا رب، ہمارا رب ہے، ہمارا یقین ہے، اتنا یقین ہے کہ اس یقین کی بنیاد پر ہم اس اندیکھی حقیقت سے ڈرتے ہیں. دیکھا نہیں ہے، آدمی دیکھتا ہے کہ صاحب بڑا بہادر آدمی معلوم ہو رہا ہے، بہت پہلوان ہے، دس کو پچھاڑ رہا ہے، تو ڈر لگنا یقینی بات ہے کہ اس سے ڈر رہا ہے. آدمی نے دیکھا ہے کہ آگ ہے، تیزی سے بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو ڈر لگنا یقینی ہے اس کو. آدمی نے دیکھا کہ یہ ہمارے والد ہیں، یہ مشفق و مہربان ہیں، یہ اگر ناراض ہو جائیں گے تو ہم سے بڑے ہیں اور ہم ان کے سامنے چھوٹے ہیں، یہ ہمیں جائیداد سے محروم کریں گے، یا ہمارے اوپر کوئی ناراضگی اور خفگی کا اظہار کریں گے. تو دیکھتا ہے تو ڈر لگتا ہے انسان کو. کسی سے ڈرتے ہیں اس کی عظمت کی وجہ سے، کسی سے ڈرتے ہیں اس کے اضرار اور ضرر پہنچانے کی وجہ سے. ڈر کا لفظ ہم اردو میں دونوں کے لیے بولتے ہیں، جس سے ہم ڈرتے ہیں اس کی عظمت کی وجہ سے، اس سے بھی ڈر نہیں کہتے ہیں ہم اس کو، اور جس سے ہم ڈرتے ہیں اس کے ضرر کی وجہ سے کہ ظالم ہے، کسی کو نہیں بخشتا اور بہت بے پرواہ آدمی ہے، تو اس سے بھی ڈرتے ہیں. وہاں بھی ہم ڈرنا بولتے ہیں، یہاں بھی ہم ڈرنا بولتے ہیں. اس لیے ترجمہ ایسا کر لیا جاتا ہے اردو میں اللہ سے ڈرنا، لیکن اللہ سے ڈرنا اللہ کے نعوذ باللہ ظلم و زیادتی کی وجہ سے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی جابر ہے، اللہ تعالیٰ کوئی ظالم ہے، خود غرض ہے اللہ تعالیٰ، نعوذ باللہ، اللہ ایسا نہیں ہے. اللہ تو بندوں کے مہربان ہے، بندوں کا حامی ہے، بندوں کا ناصر ہے اللہ رب العزت. اللہ سے ڈرا جاتا ہے ان کی عظمت کی وجہ سے، اتنے بڑے ہیں اور اتنی قدرت والے ہیں. اگر وہ خفا ہو گئے، اگر ارادہ کر لیے، تو یہ پوری دنیا میں، حضرت مولانا یوسف صاحب رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ جب گھر میں جالے بوجھ ہو جاتے ہیں اور مہمان آنے والے ہوتے ہیں اور اس گھر میں پہلے سے کوئی ہوتا نہیں ہے، اور جالے قبضہ کیے ہوئے ہوتے ہیں، چوہے قبضہ کیے ہوئے ہوتے ہیں، اور اب اس کو بسانا ہوتا ہے، تو گھر کا مالک یہ کرتا ہے کہ ایک لکڑی میں جھاڑو باندھ کے پورا گھما دیا، تو ایک جھاڑو گھمانے سے سارا چھت صاف ہو گیا اور دیواریں صاف ہو گئی اور سب کچھ صحیح ہو گیا.
صاف ستھرا ہو گیا. تو ایک عام حصی مثال دے کر فرماتے تھے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی شانہ اس گھر میں اپنے ایمان والے بندوں کو غلبہ دے کر ان کو بسانا چاہتا ہے اور اسلام کا اقتدار قائم کرنا چاہتا ہے تو اللہ کے لیے بڑی بات نہیں, وہ اپنی قدرت کی ایک جھاڑو گھمائے گا تو دنیا کی سپر پاورز اور بم ایٹم بم سب مکڑی کے جالوں کی طرح برباد ہو جائے, کسی کا وجود باقی نہیں رہے گا. ہم نہیں کر سکے, اللہ کے کرنے کی بات اور ہے. اللہ بڑی قدرت والا, بڑی طاقت والا ہے, بڑی طاقت والا ہے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. اللہ کی قدرت میں بندے جب کی قدرتوں کو داخل کر رہے ہیں, اللہ اس شرک سے بری ہے, اس شرک سے معلہ ہے. اب امریکہ کی طاقت کو, ایٹم کی طاقت کو, رشیا کی طاقت کو, اسرائیل کی طاقت کو, ٹیکنالوجی کی طاقت کو, آپ سائنس کی طاقت کو, کسی بھی طاقت کو خدا تعالیٰ کی طاقت کے ساتھ شریک کر رہے ہیں. سبحانہ و تعالیٰ عما یشرکون, لوگوں کے ایک شرک سے اللہ بہت بلند و بالا ہے, کوئی چیز اس کے برابر نہیں. لم یکن لہ کفواً احد, کوئی اس کے برابر نہیں. سب اس کے سامنے مکڑی کے جالے ہیں, مچھر کا پر ہے, کوئی طاقت نہیں اللہ کے سامنے. پر کب, جبکہ اللہ ہم سے خوش بھی تو ہو, اور اگر اللہ ہم سے ناراض ہو تو اللہ یہ ساری طاقتیں رکھا ہوا ہے لیکن ان طاقتوں کا ہم پر فیضان نہیں فرماتا.